السلام علیکم میرے پیارے اور محترم ناظرین، میں ہوں حافظ حکیم شبیر احمد اپنے دعاخانہ شبیر دعاخانہ حافظ آباد سے۔ پیارے ناظرین، چونکہ سردیوں کی آمد ہے تو سردیوں میں اکثر اوقات لوگوں کو خناق کا مسئلہ بن جاتا ہے، کھانسی بلغم والی آتی ہے یا گلے میں جو ہے وہ سوزش بڑھ جاتی ہے، کوئی بھی چیز کھانے پینے میں دقت پیش آتی ہے تو بخار ہو جاتا ہے، گلا خراب رہتا ہے۔ تو کوئی بھی آپ چیز کھانے میں کوئی نرم سی غذا بھی لیتے ہیں تو آپ کے گلے میں سوزش کی وجہ سے وہ چیز نیچے آپ نگل نہیں پاتے۔ تو اس کے لیے ایک جوشاندے کا قہوہ، بڑا زبردست قہوہ، آپ نے یہ جوشاندہ گھر پر خود ہی تیار کرنا ہے۔ آپ نے کرنا کیا ہے کہ 3 عدد آپ نے ریٹھے لینے ہیں۔ 3 ریٹھے لے کر اس کا چھلکا آپ نے اتار لینا ہے، چھلکے کا قہوہ بنانا ہے آپ نے 1 پاؤ پانی میں ڈال کر۔ جب آدھا پانی رہ جائے اس کو اچھی طرح آپ نے جوش دینا، آدھا پانی رہ جائے تو آپ اس کو پون چھان کر شہد ڈالیں یا چینی ڈالیں تو پھر وہ آپ پئیں انشاءاللہ تعالی۔ جتنی بھی گلے کی سوزش یا گلے میں بلغم کی زیادتی کی وجہ سے بلغم جمع ہو گئی ہے وہ خارج ہو جائے گی، تو انشاءاللہ آپ کو فائدہ ہوگا۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ بہت جلد نئی ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوں گا۔ اللہ حافظ پیارے ناظرین۔